اللهم صل على محمد وآل محمد. هم شورا محترم ناد علی پڑھتے رہو، ہے مشورہ محترم ناد علی پڑھتے رہو، پاس آ سکیں گے پھر نغم ناد علی پڑھتے رہو، کیسی بھی ہو مشکل گھڑی سر پہ مصیبت ہو کڑی، کیسی بھی ہو مشکل گھڑی سر پہ مصیبت ہو کڑی، ٹل جائیں گے رنج و الم ناد علی پڑھتے رہو، جب مار کا خیبر کا تھا احمد سے خالق نے کہا، جب مار کا خیبر کا تھا احمد سے خالق نے کہا، پہنچیں گے حیدر ایک دم ناد علی پڑھتے رہو.